کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں. طرب آشنائے خروش ہو، نوائے مہروں میں گوش ہو، وہ سرود کیا کہ چھپا ہوا ہو سکوت پردہ ساز میں. تو بچا بچا کے نہ رکھے سے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. دم توف کرما کے شمع نے یہ کہا کہ وہ اثر کہن نہ تیری حکایت سوز میں، نہ میری حدیث گداز میں.